दफा हो जा मक्कार लड़की, तू मेरे बेटे को हत्याना चाहती है। तू अपनी औकात शायद भूल गई है। तयम्मी ने नफरत भरी नजरों से मेरी तरफ देखते हुए मुझे धक्के दिए थे। रात की तन्हाई और गहरा सन्नाटा, और पीछे ताए अब्बू जो बिल्कुल खामोश खड़े थे। वो भी यही चाहते थे कि मैं उस घर से चली जाऊं। मैंने तयम्मी के सामने हाथ जोड़े थे। खुदा के लिए मुझे रात के अंधेरे में घर से ना निकाले तयम्मा। मैं कहाँ जाऊंगी? सुबह होते ही मैं यहाँ से चली जाऊंगी, मैं आपसे वादा करती हूँ। लेकिन उनकी आंखों पर ऐसी नफरत की पट्टी बंधी थी कि उन्होंने मेरी कोई बात सुनना भी गवारा नहीं की और उंगली उठाकर मुझे धमकी देते हुए कहने लगी, मेरे अजलान के आने से पहले यहाँ से दफा हो जाओ। मैं तुम्हारी शक्ल भी देखना गवारा नहीं करती, इससे पहले कि उसके सर पर फिर से तुम्हारे इश्क का भूत सवार हो। मैं चाहती हूँ कि तुम आज की रात यहाँ से दफा हो जाओ। सख्त बुखार में मुब्तला मेरा वजूद कांप रहा था। रात के अंधेरे में उन्होंने धक्के देकर मुझे घर से निकाल दिया। मैंने सिसकती नजरों से तयब्बू की तरफ देखा, लेकिन उन्होंने नजरें चुराई और वो कमरे के अंदर चले गए। मैं जान गई थी कि अब दोनों मुझे एक मिनट भी उस घर में रखने के लिए तैयार नहीं होंगे। मैं रोती सिसकती उस घर से बाहर आ गई थी। अब भला रात के अंधेरे में मुझे कौन पनाह देगा? इसी बात ने मेरे अंदर खौफ के डेरे डाल दिए। अगर मैं इस गली से निकलकर सड़क के किनारे गई तो यकीनन वहां पर 2-4 बाश नौजवानों की मौजूदगी तो यकीनी थी। अगर उन्होंने मेरा पीछा किया और मेरे साथ कुछ ऐसा वैसा कर लिया तो मैं तो बर्बाद हो जाऊंगी। यही सोचकर मैं मुसलसल रोए जा रही थी। फिर मैंने उस रास्ते का इंतखाब किया जो बिल्कुल वीरान था, जहां पर किसी इंसान की मौजूदगी का कोई गुमान भी ना होता। उस रास्ते से गुजरते हुए अगरचे मैं बहुत खौफजदा थी, लेकिन फिर भी हिम्मत हौसले के साथ चलती जा रही थी। यहाँ तक कि मेरी टांगें जवाब दे गई। थक हार कर मैं एक दरख्त के नीचे बैठ गई। अचानक ही मुझ पर गशी सी तारी हुई, क्योंकि मुझे तो शदीद चक्कर आ रहे थे। बुखार ने मेरे सोचने समझने की सारी सलाहियतें मफलूज कर दी थी। तभी बादल के जोर जोर से गरजने की आवाजें आने लगी। अचानक ही तेज बारिश शुरू हो गई थी। उस खराब मौसम में अपनी बेबसी महसूस करके अचानक ही मुझ पर गशी सी तारी हुई और मैं वहीं दरख्त के नीचे गिरकर बेहोश हो गई। मेरा नाम तहमीना है। मैं एक यतीम खूबसूरत लड़की थी जो माँ बाप के बनने के बाद अपने ताया ताई के घर में पलकर जवान हुई। बचपन से लेकर आज तक मैंने खुशी का एक लम्हा भी नहीं देखा था। मेरी तयम्मी इंतहाई जालिम औरत थी। उसके अपने भी 3 बच्चे थे, 2 बेटियां और एक अकलौता बेटा जो बहुत खूबसूरत और पढ़ा लिखा था। उनकी दोनों बेटियां भी बिल्कुल माँ जैसी थी। वो मुझसे बड़ी थी, लेकिन अपनी माँ के साथ मिलकर खूब जुल्म करती। मैं पूरा दिन उनके घर के कामकाज निपटाती, लेकिन फिर भी वो मुझे हर डरामी के ताने देती। ताया को भी मुझसे कोई खास लगाव नहीं था। बस उन्होंने मुझे इस वजह से घर में रखा था क्योंकि उस घर में अब्बू का हिस्सा निकलता था जो उन्होंने अपने नाम करवा लिया था। मैं तो बहुत पहले ही उन कागजात पर साइन कर चुकी थी। वो रात के अंधेरे में मुझे अपने पास लेकर आए थे। उस वक्त मेरी उम्र 12 साल थी जब मैंने एक दिन तई की आवाज सुनी। वो तयब्बू से कह रही थी, ये नागन हमारे घर में ही पल रही है, कल को जवान होगी तो अपना हिस्सा भी मांगेगी इस घर में से, पहले ही अपना काम करवा लो। यूं तया घर के कागजात लेकर मेरे पास आए। उन्होंने मुझे उन कागजात पर दस्तखत करने को कहा। मेरी भला इतनी जुर्रत कहाँ थी कि मैं उनकी बात से इनकार करती। मैंने फौरन ही उन कागजात पर दस्तखत कर दी। कोई बाद में मुझे पता चला कि वो कागजात तो उस घर के थे। तयम्मी बार बार जितलाती कि उन्होंने मुझ जैसे यतीम को पालकर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया। मैं अपनी किस्मत पर आंसू बहाने के अलावा और कर भी क्या सकती थी। मैंने बड़ी मुश्किल से मैट्रिक तक तालीम हासिल की थी, वो भी एक सरकारी स्कूल में। हालांकि उनके तीनों बच्चे तो बहुत अच्छे स्कूलों में तालीम हासिल कर रहे थे। फिर वक्त तेजी से गुजरा। अब मैं 20 साल की हो चुकी थी, लेकिन तया का सबसे बड़ा बेटा जो कि एक सरकारी नौकरी पर लग गया था। अब तो उन लोगों के मिजाज आसमानों पर पहुंच चुके थे। तय का ख्याल था कि उनका इकलौता बेटा एक सरकारी अफसर है तो वो अपने बेटे के लिए किसी करोड़पति की बेटी को ब्याह कर ले आएंगी। लेकिन उस दिन उनका एक बेटा अजलान मेरे पास आया। मैं किचन में काम कर रही थी जब वो कहने लगा कि तहमीना, मैं तुम्हें बचपन से ही पसंद करता हूँ। आज अम्मी मेरे लिए लड़कियां तलाश कर रही हैं, लेकिन मैं उन्हें कह दूंगा कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तुम मेरे बचपन की मोहब्बत हो। वो प्यार भरी नजरों से मुझे देख रहा था और मेरे होश उड़ गए थे।
میں نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور گڑ گڑاتے ہوئے کہنے لگی، خدا کے لیے ازلان بھائی آپ ایسا کچھ نہ کرنا، تیمہ مجھ سے بہت نفرت کرتی ہیں۔ یہ سن کر ان کی نفرت میں کئی گنا اضافہ ہو جائے گا۔ یہ سن کر وہ حیران ہو گیا اور کہنے لگا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں ان کا اکلوتا بیٹا ہوں، اگر انہوں نے میری بات نہیں مانی تو میں زہر کھا لوں گا۔ ان کی بات سن کر تو میرے ہوش و حواس فنا ہو گئے۔ مجھے پوری شدت سے رونا آ رہا تھا، لیکن اگلے دن مجھ پر قیامت ٹوٹ پڑی جب اس گھر میں لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا، اور وجہ صرف میں تھی۔ ازلان مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن تیمہ نے اسے دھمکی دی کہ اگر اس نے مجھ سے شادی کی تو وہ کبھی بھی اپنا دودھ نہیں بخشیں گی۔ ازلان تو واپس اپنی نوکری پر چلا گیا، لیکن ان کا رخ میری طرف ہو گیا۔ اس دن انہوں نے مجھے بالوں سے پکڑ پکڑ کر مارا۔ پہلے بھی وہ مجھ پر ظلم کرتی تھی، لیکن آج تو انہوں نے ساری کسر پوری کر لی تھی۔ ان کی دونوں بیٹیاں کہنے لگی، دیکھو تو صحیح ہماری پیٹھ پیچھے کیسے ہمارے بھائی کو دیوانہ کر لیا۔ تو تیمہ نفرت سے کہنے لگی، گندی ماں کی گندی بیٹی ہے، اس نے یہی کارنامہ تو کرنا تھا، لیکن میں اس کا وجود اب اس گھر میں برداشت نہیں کروں گی۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے رات کے اندھیرے میں مجھے اس گھر سے باہر نکال دیا۔ میں ان سے التجا کرتی رہی کہ خدا کے لیے مجھے ایک رات کے لیے اس گھر میں رکنے دو، میں صبح ہوتے ہی یہاں سے چلی جاؤں گی، لیکن انہوں نے میری کوئی بات نہیں سنی۔ اب بے بسی کی حالت میں اس طرف نیچے لیٹ کر بے ہوش ہو گئی۔ ظاہر ہے ایک طرف تو بارش برس رہی تھی، دوسری طرف میرے پاس کوئی ٹھکانہ بھی نہیں تھا۔ لیکن جب میری آنکھ کھلی تو ایک گھر میں موجود چارپائی پر لیٹی تھی۔ میں حیران تھی کہ مجھے اس گھر میں کون لے کر آیا۔ تبھی گھبرا کر اٹھی، میں نے اپنی چادر دیکھی تو وہ ابھی تک میرے وجود پر ڈکی ہوئی تھی، لیکن اس گھر کی خوفناکی بتا رہی تھی کہ اس گھر میں کوئی رہتا ہی نہیں۔ عجیب پراسرار سا گھر تھا۔ میں سہم کر اٹھ بیٹھی، پھر مجھے یاد آیا کہ میں تو اس درخت کے نیچے گر کر بے ہوش ہو گئی تھی، تو مجھے یہاں کون لے کر آیا ہے؟ تبھی اچانک قدموں کی چاپ ابری، ایک لمبا چوڑا خوبصورت نوجوان اندر آیا۔ وہ میرے قریب آ کر مجھے غور سے دیکھتا رہا، جبکہ میں اس کی نظروں سے سہمی ہوئی تھی۔ کون ہو تم؟ مجھے اس گھر میں لے کر آئے ہو؟ بالآخر میں نے دل کڑا کر کے اس سے پوچھا۔ تبھی اس نے اپنی کالی آنکھیں مجھ پر جما دی اور بھاری آواز میں کہنے لگا، ہاں، کیونکہ تم وہاں بے ہوش ہو گئی تھی۔ پریشان مت ہو، یہاں تم بالکل ٹھیک ہو، ابھی تمہیں بخار ہے، اس لیے تم آرام کرو۔ یہ کہتے ہی وہ کمرے سے باہر چلا گیا، جبکہ میں بے بسی سے چارپائی پر لیٹی۔ حقیقت تو یہ تھی کہ مجھ سے اٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ اب میں اس چارپائی پر لیٹ کر آنسو بہانے لگی۔ کبھی زندگی میں ایسی صورتحال سے واسطہ نہیں پڑا تھا۔ مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا کہ یہ نوجوان کہیں میرے ساتھ کچھ غلط نہ کر لے، کیونکہ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس گھر میں کوئی بھی نہیں رہتا سوائے اس کے۔ لیکن اس ویران جنگل میں بھلا یہ کیسے رہتا ہے، کیونکہ یہاں تو آبادی کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ یہی سوچتے پھر سے میری آنکھ لگ گئی، لیکن اچانک اس نے مجھے آواز دی، اٹھ جاؤ، یہ کھانا کھا لو۔ وہ میرے لیے کھانا لے کر آیا تھا، گرم گرم کھانا جس سے بھاپ اڑ رہی۔ اس کھانے کی خوشبو نے مجھے احساس دلایا کہ میں کئی گھنٹوں سے بھوکی ہوں۔ وہ ایک پلیٹ میں پھل بھی لے کر آیا۔ ایک اجنبی میرے لیے اتنا احساس کر رہا تھا۔ بے اختیار میں نے اپنی نظریں جھکا لی، دل ہی دل میں اس کو دعائیں دینے لگی۔ وہ بس مجھے کھانا وغیرہ کھلاتا اور اس کمرے سے باہر چلا جاتا۔ میں دل میں سوچنے لگی کہ جہاں برے انسان ہوتے ہیں وہاں اچھے انسان بھی اس دنیا میں کوئی کمی نہیں ہے۔ شاید اسے خدا نے میرے لیے فرشتہ بنا کر بھیجا ہے۔ یہی سوچتے سوچتے مجھے یہاں رہتے ہوئے 3 دن گزر گئے۔ جب ایک دن وہ کھانا لے کر آیا تو میں نے گھبرائے ہوئے لہجے میں اس سے پوچھا تھا کہ گھر تمہارا ہے یہ؟ اس نے مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھا، پھر کہنے لگا، نہیں، یہ گھر میرا نہیں ہے، بلکہ یہ اس جنگل میں موجود ایک خالی گھر ہے۔ میں تمہیں اس لیے یہاں لے کر آیا کیونکہ تم بیمار تھی، میرا ٹھکانہ تو دوسرا ہے۔ اس کی بات نے مجھے حیران کر دیا تھا۔ پھر میں نے خاموشی اختیار کر لی، لیکن میں کافی دن تک اس گھر میں رہتی رہی، یہاں تک کہ بالکل ٹھیک ہو گئی۔ آہستہ آہستہ مجھے احساس ہوا کہ اب میں مزید اس کا احسان نہیں اٹھاؤں گی، میں آج ہی اس گھر سے چلی جاؤں گی۔ تب ایک دن وہ کھانا لے کر آیا تو میں اس سے کہنے لگی، آپ نے میری بہت مدد کی ہے، میں کس منہ سے آپ کا شکریہ ادا کروں؟ کیا میں آپ کا نام جان سکتی ہوں؟ اس نے میری آنکھوں میں جھانکا اور عجیب سے لہجے میں کہنے لگا، میرا کوئی نام نہیں، میں ایک جن ذات ہوں۔ یہ سن کر میں خوف سے اچھل پڑی تھی۔
फटी फटी निगाहों से उसकी तरफ देखा जो मुसलसल मुझे देखे जा रहा था। मैं कपकपाते लहजे में उससे कहने लगी, कौन जिनजात, वो क्या होते हैं? तभी उसने अपनी गोल गोल आंखें घुमाते मुझे देखा और कहने लगा, जिन्नात की औलाद, मैं सालों से इस जंगल में रह रहा हूँ। इसी दरख्त के ऊपर रहता था जहाँ तुम उस दिन बैठकर रो रही थी। मैंने तुम्हारे आंसू देख लिए थे। मैं समझ गया कि तुम एक इंतहाई दुखी लड़की हो जिसके साथ किस्मत ने दगा किया है। मुझे तुम पर बहुत तरस आया, इसीलिए तुम्हें उठाकर यहाँ लेकर आ गया। इस जंगल में इंसान नहीं बल्कि जिन्नात रहते हैं। उसने अजीब इंकशाफ किया था। मेरे वजूद की कपकपाहट उसकी नजरों से पोशीदा न रह सकी थी। तभी वो मुझे देखते हुए कहने लगा, घबराओ मत, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। तुम इतने दिन से यहाँ रह रही हो, क्या मैंने तुम्हें ये एहसास दिलाया कि मैं इंसान नहीं बल्कि जिन्नात हूँ? मेरे अंदर ये ताकत है कि मैं इंसान का रूप बदलकर तुम्हारे सामने आया, इसीलिए तो तुम्हें जरा भी महसूस नहीं हुआ। मैं सिर्फ तुम्हारी मदद करना चाहता था क्योंकि तुम एक मजलूम लड़की हो। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं नजरें झुकाकर डरते डरते उससे कहने लगी, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? मैं शहर जाना चाहती हूँ। दरअसल मैं इस रास्ते से इसीलिए गुजर रही थी क्योंकि मुझे इंसानों का खौफ था कि कहीं कोई मेरी इज्जत ना खराब कर दे। अगर तुम्हें मेरी वजह से कोई तकलीफ पहुंची है तो मैं तुमसे माफी मांगती हूँ। मैंने बाकायदा उसके सामने हाथ जोड़ दिए थे। तभी वो मुस्कुराया। उसकी मुस्कुराहट बड़ी अजीब थी। मुझे बड़ी हैरत हुई। फिर वो कहने लगा, अगर मैंने तुम्हारी मदद की है तो उसके पीछे एक वजह है। वो वजह मैं तुम्हें आज नहीं बताऊंगा, लेकिन तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। अभी तुम इस घर में आराम करो। इतनी जल्दी मैं तुम्हें यहाँ से जाने नहीं दे सकता। ऐसा लगता है तुम यहाँ से बाहर जाकर फिर बीमार हो जाओगी। ये सुनकर मैं सख्त दहशत ज़दा हो गई। समझ गई कि ये जिन्नात मुझ पर आशिक हो गया है। अब ये मुझे कभी भी उस घर से जाने नहीं देगा। तभी मैंने कांपते वजूद से खड़े होने की कोशिश की। हालांकि अभी भी मेरे अंदर बहुत कमजोरी थी, लेकिन ये सुनने के बाद कि मैं इतने दिन से एक जिन्नात के साथ उस घर में रह रही हूँ, मेरी रही सही हिम्मत भी जवाब दे गई। अब मुझे पूरी शिद्दत से रोना आ रहा था, लेकिन जैसे ही सुबह मेरी आंख खुली, सूरज की किरणें चुनकर खिड़की से उस कमरे में आ रही थी। तभी मुझे एक बात याद आई थी। मैंने सुन रखा था कि दिन की रोशनी में जिन्नात अपनी मौजूदगी जाहिर नहीं करते। यकीनन वो यहीं कहीं छुपा होगा। अब मैं यहाँ से भाग जाती हूँ। ऐसा न हो कि वो मुझ पर हावी हो जाए और कभी मुझे इस घर से न जाने दे। मैं तेजी से उस घर से बाहर निकली थी। ऐसे लग रहा था जैसे वो मेरे पीछे आ रहा हो। जरा से भी झाड़ियों में सरसराहट महसूस होती तो यूं लगता जैसे वो अभी मुझ पर हमला कर देगा। मैं पागलों की तरह भागे जा रही थी, यहाँ तक कि मुझे अपना भी होश नहीं रहा। मेरा पूरा वजूद पसीने से शराबूर हो गया था। मैं इस कदर तेजी से भाग गई कि खुदा की कुदरत, मुझे उस शहर जाने वाली सड़क नजर आ गई। जैसे ही मैंने उस पर कदम रखा तो मैं समझ गई कि मैं शहर में आ चुकी हूँ। अब उस जिनजात का वजूद यहाँ से बहुत दूर छोड़ दिया है। वो कभी मेरे पीछे नहीं आएगा। ये सोचकर मैं अपने आप को तसल्ली दे रही थी, लेकिन उस शहर में मेरा कौन जानने वाला है? कौन मुझे पनाह देगा? आगे की जिंदगी भी बड़ी मुश्किल थी। जैसे ही मैं शहर के अंदर दाखिल हुई, ऐसा लगा जैसे हर शख्स मुझे खाने वाली नजरों से देख रहा है। अभी मेरे वजूद को नोच डालेगा। काले रंग की चादर में अपने वजूद को छुपाए मैं सड़क के किनारे चलती जा रही थी। आसपास के लोग मुझे देखकर हैरान थे, शायद इस वजह से कि एक जवान लड़की अकेली क्या कर रही है। इस माशरे में तो जवान लड़की को नोचने के लिए कई दरिंदे घूम रहे होते। मैं दुआ कर रही थी कि मेरा किसी दरिंदे से सामना ना हो। 3-4 घंटे तक मुसलसल चलने की वजह से मेरी टांगें बिल्कुल जवाब दे गई थी। मैं थक हार कर दरख्त के नीचे बैठ गई। मुझसे चंद कदम के फासले पर एक बूढ़ी औरत बैठी थी। वो हुलिये से फकीरनी लग रही थी, शॉपर से निकाल कर खाना खाती हुई। तभी मुझे अचानक एहसास हुआ कि मैं भी कई घंटों से भूखी हूँ, लेकिन मुझे उसी जिनजात की याद आई। वो किस तरह से मुझे ताज़ा खाना लाकर देता था। यकीनन वो ये सब अपनी ताकत से करता होगा। तभी वो औरत उठकर मेरे पास आई और कहने लगी, ये लो बेटी, खाना खा लो। उसका मेहरबान रवैया मेरे लिए हैरान कुन था। तभी मैंने उससे पानी मांगा तो उसने अपने थैले में से एक पानी की बोतल निकाल कर दी। मैं उसका शुक्रिया अदा कर रही थी। फिर वो कहने लगी, तुम अकेली इस दरख्त के नीचे बैठी हो, इतनी खूबसूरत हो। देखो, इस शहर में बहुत गंदे गंदे लोग रहते हैं।
अगर रात हो गई तो रात के अंधेरे से फायदा उठाते। वो तुम्हारी इज्जत खराब करने में 1 मिनट की देर नहीं लगाएंगे। तुम ऐसा करो, मेरे साथ यहाँ से चलो। थोड़ी दूर हमारी खाना बदोशों की बस्ती है, वहीं सारे मेरे जैसे फकीर मर्द और औरतें रहती हैं। तुम भी मेरे साथ रहना, कम से कम वहाँ तुम्हारी इज्जत तो महफूज होगी। मैं उस बूढ़ी औरत पर एतबार करके उसके साथ जाने को तैयार थी, क्योंकि इसके सिवा मेरे पास कोई चारा भी नहीं था। मैं उससे कहने लगी, अम्मा तुम्हारा बहुत शुक्रिया। तुम नहीं जानती मैं कितने दिन से इस दुनिया में भटकती फिर रही हूँ। किसी आसरे की तलाश में अपनों ने मुझे घर से निकाल दिया। मेरे पास कोई ठिकाना नहीं। मैंने उनके सामने जिनजात का जिक्र भी किया तो मेरे सर पर हाथ रखकर कहने लगी, घबराओ मत, अगर एक दर बंद होता है तो 100 दर खुलते हैं, इसीलिए तुम मेरे साथ चलो। यूं मुझे अपने साथ झोंपड़ी में ले आई। फिर कहने लगी, तुम इससे बाहर नहीं निकलना, वरना अगर किसी आदमी की तुम पर नजर पड़ गई तो वो अपनी नीयत खराब कर बैठेगा। मैंने उसकी बात मान ली। अब यही झोंपड़ी मेरा ठिकाना थी। मैं सारा दिन उसमें अकेली बैठी रहती, लेकिन शाम को वो अम्मा आ जाती तो हम दोनों मिलकर खाना खा लेते। मैं तो उसके एहसान मंद थी कि वो मुझे पाल रही है, मैं उस पर बोझ बनकर बैठी हूँ। लेकिन एक दिन वो आई तो उसका चेहरा खुशी से तिमतिमा रहा था। वो कहने लगी, आज तो एक नेक बंदा मिल गया, उसने मेरी इतनी मदद की कि ये देखो तो सही। अचानक ही उसने अपनी थैली खोलकर दिखाई जो पैसों से भरी हुई थी। मैं हैरत से आंखें फाड़ फाड़ कर उन पैसों को देख रही थी। रोजाना वो 50-100 से ज्यादा नहीं लाती थी और उन्हीं से हम खाना खा लेते थे, लेकिन आज तो उसकी थैली पैसों से भरी हुई थी। फिर उसने सारे पैसे गिनकर मुझे कहा कि ये मैं अपनी हिफाजत से रख लूं। उसने मुझे अपनी बेटी बना लिया था। मैं तशक्कुर भरी नजरों से उसे देखने लगी। फिर वो कहने लगी, तू बहुत शरीफ और प्यारी बच्ची है। मैं कभी तुझे अपने साथ इस काम पर नहीं लगाऊंगी, बल्कि तेरी शादी कर दूंगी। उसकी बात पर हकीकतन मेरी आंखों में आंसू आ गए। लेकिन अब तो वो रोजाना आती तो कहती कि वो जवान मुझे रोजाना मिल जाता है और देखो ढेरों पैसे देकर मेरी मदद करता है। धीरे धीरे करते करते चंद महीने में ही वो पैसे लाखों में हो गए थे। मैं कहने लगी, अम्मा हम इन पैसों से किसी अच्छी जगह पर रह सकते हैं। तो वो कहने लगी, हाँ क्यों नहीं, मैंने एक किराए का घर देख लिया है, हम उसी घर में रहेंगे और एक इज्जत वाली जिंदगी गुजारेंगे। मैं तो कहती हूँ हम दोनों माँ बेटी मिलकर कोई कारोबार शुरू करेंगे। तू अपनी पढ़ाई दोबारा शुरू कर देना और मैं काम करूंगी, इस तरह तेरी भी जिंदगी बन जाएगी। मैं उनकी इस बात पर हैरान रह गई थी। फिर कहने लगी, ठीक है, हम आज के बाद इस झोंपड़ी में नहीं रहेंगे। यूं अगले दिन हमने अपना सारा सामान उठाया और किराए के घर में चले गए। ये एक साफ सुथरे इलाके में बना हुआ खूबसूरत मकान था। वहाँ पर अम्मा ने एक छोटी सी दुकान बना ली। वो छोटी सी दुकान इस कदर चलने लगी कि हमें रोजाना हजारों रुपए की बचत होने लगी। मैंने प्राइवेट अपने तालीमी सिलसिले का आगाज कर दिया। मैं बहुत पढ़ना चाहती थी, अभी मेरी इतनी उम्र नहीं थी, इसलिए मैं शादी का ख्याल अपने दिल से निकाल चुकी थी। यहीं आकर किदरे में अपनी जिंदगी पुरसुकून महसूस कर रही थी, क्योंकि यहाँ ताई का खौफ नहीं था। उन्होंने मुझे एक ऐसे जुर्म की सजा दी थी जो मैंने किया ही नहीं। जब भी रात के अंधेरे में अपने माजी के बारे में सोचती तो मेरी आंखों में आंसू आ जाते, लेकिन साथ ही वो जिन जात याद आ जाता जो उस दिन के बाद कभी मेरे सामने नहीं आया था। लेकिन मुझे ऐसे लगता कि आज भी जब मैं सोई होती हूँ तो कोई मेरी चारपाई के पास खड़ा होता है। यह एहसास बड़ा ही अजीब होता, लेकिन जैसे ही आंख खुलती तो कोई मेरे सामने से गायब हो जाता है। अब मैं किसको ये बात बताऊं? अम्मा को बताती तो शायद वो इस बात पर यकीन भी नहीं करती, लेकिन मैं उन्हें बताना चाहती थी कि जब भी मैं अकेली होती हूँ मुझे ऐसे लगता है कोई मेरे साथ है। ऐसा लगता है वो जिन जात कहीं ना कहीं मौजूद रहता है। फिर जब मैं पेपर देने गई तो बहुत ज्यादा घबरा रही थी, लेकिन मेरे पेपर इतने अच्छे हुए। जैसे ही रिजल्ट आया तो मैं हैरान रह गई। मैंने बहुत अच्छे नंबरों से कामयाबी हासिल की थी। उस दिन मेरे लिए खुशी का दिन था। उस दिन मैं अम्मा के लिए मिठाई लेकर आई थी। फिर मैंने अपने हाथ से उन्हें मिठाई खिलाई, लेकिन जैसे ही उस रात में सोई तो अचानक मेरे कानों में सरगोशी की आवाज आई थी, मुझे भी मिठाई खिलाओ, मुझे भी तुम्हारी कामयाबी की खुशी है। उस आवाज पर मैं चौंक गई। अचानक मेरी आंख खुल गई। मैंने सहम कर इधर उधर देखा, तभी मुझे एक लंबा सांस लिया। अपनी चारपाई के पास वो खड़ा हुआ दिखाई दिया। उसे देखते ही मैंने एक चीख मारी थी। अचानक ही अम्मा की आंख खुल गई। अरे
क्या हुआ बेटी, इतनी परेशान है? मैंने देखा अम्मा की आंखें अंधेरे में चमक रही थी। मुझे उन्हें देखकर भी खौफ महसूस हो रहा था। डरते डरते उन्हें कहने लगी, अभी अभी मैंने इस घर में किसी की मौजूदगी का एहसास किया है। तो वो कहने लगी, अरे ऐसा कुछ नहीं होगा, खामखा तुम्हें वहम हुआ है बेटी। अम्मा मुझे तसल्ली दे रही थी, जबकि मुझे पूरी रात नींद नहीं आई। मैं बार बार अपने जहन में उस ख्याल को झटकने की कोशिश करती, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा महसूस होता जैसे वो मेरी जिंदगी में वापस आ गया है, जिससे मैं जान छुड़ाकर उस कोठरी से भाग गई थी। मैं अपनी पूरी तवज्जो पढ़ाई पर रखना चाहती थी, इसीलिए उन चीजों पर ध्यान नहीं दिया। अब मैं मुसलसल पढ़ाई कर रही थी, लेकिन एक दिन वो बूढ़ी औरत कहने लगी, तुम अपनी जिंदगी में कामयाब हो जाओगी तो मुझे उस बात की खुशी होगी। मैं तुम्हें कामयाब देखना चाहती हूँ। उनकी इस बात पर मुझे खुशी हुई थी। हकीकतन मेरी माँ का किरदार अदा कर रही थी। कभी कभार मुझे हैरानगी होती कि आखिर उस औरत की किस्मत किसने बदली थी। कहाँ ये झोंपड़ी में रहने वाली एक फकीरनी और कहाँ अब हम दोनों एक इज्जतदार जिंदगी गुजार रहे थे। कभी मैं उससे पूछती कि अम्मा, तुम्हारी मदद करने वाला कौन नौजवान था? कभी वो दोबारा तुम्हारे सामने नहीं आया? तो वो कहती कि नहीं, अब भी कभी कभार मुझसे मुलाकात करता है, लेकिन मैं इस बात पर हैरान होती हूँ कि वो तुम्हारे बारे में भी सवाल करता है कि वो लड़की जो तुम्हारे साथ रहती है वो कैसी है, वो ठीक तो है ना, खुश तो है ना। ऐसे ही सवाल करके मुझे हैरान कर देता है। क्या वो तुम्हारा कोई रिश्तेदार है? मैं हैरान होती कि आखिर वो कौन है जो मेरी इस कदर मदद कर रहा है। मैं उसके बाद से कभी ताया के घर नहीं गई थी और मुझे मालूम था कि वहाँ पर भी कोई मुझे याद नहीं करता होगा। हो सकता है अजलान भाई की भी शादी हो गई हो और वो भी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ गए हों और मैं वहीं की वहीं खड़ी हूँ। लेकिन अब मेरी तालीम मुकम्मल होने वाली थी। फिर वो दिन भी आया जब मुझे एक बहुत अच्छी नौकरी मिल गई थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं आज अपनी जिंदगी में कामयाब हो गई हूँ। अब अम्मा जी मुझे कहती कि मैं शादी कर लूँ, लेकिन शादी के नाम से मुझे चिढ़ थी। मैं कभी शादी नहीं करना चाहती थी। लेकिन एक दिन अम्मा रात के अंधेरे में बैठी किसी को याद कर रही थी। मैं उनसे पूछने लगी कि आपको क्या हुआ है, आप अपने आप से क्यों बातें कर रही हैं? मैं उन्हें देखकर खौफ ज़दा सी हो गई थी। तो वो कहने लगी, मैं अपने आप से बातें नहीं कर रही, लेकिन आजकल मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती। ऐसा लगता है मेरी जिंदगी के दिन थोड़े रह गए हैं। लेकिन बेटी, आज तुम्हें यूं कामयाब देखकर मुझे खुशी होती है, लेकिन मैं तुम्हें एक गहरा राज बताना चाहती हूँ। कैसा राज अम्मा? मैं हैरानगी से पूछने लगी। तभी उन्होंने मुझे गौर से देखा, फिर कहने लगी, दरअसल तुम ये जानना चाहती थी ना कि हमारे हालात एकदम से कैसे बदल गए। कौन इतना मेहरबान शख्स था जिसने मुझे आते ही पैसे दिए कि मैं एक झोंपड़ी से उठकर महल में आ गई। मैं हैरान होकर कहने लगी, जी जी, मैं ये जरूर जानना चाहती हूँ। तभी उन्होंने देर तक मेरा चेहरा देखा, फिर एक ऐसा इंकशाफ किया जिसने मेरे होश उड़ा दिए। वो कहने लगी, तुम्हें यकीन नहीं आएगा कि उसका ताल्लुक इंसानों से नहीं था, वो एक अजनबी नौजवान था। मैं उसे देखकर हैरान थी, क्योंकि मुझे ऐसी जगह पर मिला था जो तारीक राह होती है, जहाँ से कभी किसी इंसान का गुजर भी नहीं होता। उस रात बहुत अंधेरा था। मैं उसमें अपनी झोंपड़ी की तरफ आ रही थी। उस दिन मेरे पैसे भी नहीं जमा हुए थे। मैं इसी बात पर परेशान थी कि न सिर्फ मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं था, बल्कि तुम्हें भी वो रात भूखे गुजारना पड़ती। मैं उस रास्ते से गुजरकर आगे की तरफ आ रही थी, जब पीछे से मुझे किसी ने आवाज देकर रोका। जैसे ही मैंने पलटकर देखा तो पीछे खूबसूरत नौजवान खड़ा था। उसने सफेद रंग का लिबास पहन रखा था, लेकिन उसके वजूद से जो खुशबू आ रही थी मुझे एहसास दिला रही थी कि ये इंसानों में से नहीं है, क्योंकि उसकी आंखें बेहद चमकती हुई बिल्कुल सफेद थी। रुको अम्मा, मेरी बात सुनकर जाओ। अचानक ही वो भारी आवाज में बोला तो मैं चौंक कर उसे देखने लगी। मैं उससे ये भी नहीं पूछ सकी कि तुम कौन हो, क्योंकि ऐसे लग रहा था कि जैसे ये वही है जो मेरे जहन में आ रहा है, क्योंकि मुझे उसका लंबा साया जमीन पर साफ दिखाई दे रहा था। तभी उसने अपनी चादर में से ढेर सारे पैसे निकाले और सारे पैसे मेरे थैले में डाल दिए। रोजाना इस रास्ते से गुजरना, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। ये कहते ही वो दूर दरख्तों के पीछे जाकर गायब हो गया, जबकि मैं सुन खड़ी थी। उस रात मैं बहुत खुश थी और मैंने तुमसे झूठ कहा था कि मेरी एक अजनबी ने मदद की थी, लेकिन अब वो रोजाना मुझे मिलता और मेरी मदद करता। धीरे धीरे हमारे हालात बदलने लगे।
لیکن ایک رات ڈرتے ڈرتے میں نے اس سے پوچھ لیا تھا کہ وہ میری مدد کیوں کر رہا ہے۔ تب اس نے میری بات غور سے سنی اور کہنے لگا، اس لڑکی کی وجہ سے جو تمہارے ساتھ رہتی ہے۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی۔ تبھی وہ کہنے لگا، تم یہ تو جان ہی گئی ہوگی کہ میں ایک انسان نہیں بلکہ ایک جن ذات ہوں۔ میں تمہاری مدد اسی لیے کر رہا ہوں کیونکہ مجھے عشق ہو گیا تھا اس لڑکی سے، اسے روتے ہوئے دیکھ کر، لیکن وہ مجھ سے ڈرتی ہے، میری محبت کو نہیں سمجھتی۔ اسی لیے میں ایک ایسی زندگی دینا چاہتا ہوں جو بہت خوبصورت ہوگی۔ میں چاہتا ہوں کہ جو بھی اس کے دل کی خواہش ہے وہ سب پوری ہو جائے۔ یہ کہتے ہی وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ اب میں سمجھ گئی تھی کہ ایک جنذات اور آدمزاد لڑکی کی محبت کا معاملہ ہے۔ میں نے تمہیں یہ بات اس لیے بتائی ہے تاکہ تم اس معاملے میں احتیاط کرو۔ اگر تم کسی اور لڑکے سے شادی کرو گی تو وہ جنذات تم سے ناراض ہو کر کہیں یہ سب چیزیں ہم سے چھین نہ لے، اس لیے تمہیں بہت دھیان رکھنا ہوگا۔ یہ سن کر میں خوف کے مارے پیلی پڑ گئی۔ میں کہنے لگی، اماں وہ کہیں مجھے کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ تبھی وہ مسکرائی تھی، کہنے لگی، ارے جب اتنے دنوں سے کوئی نقصان نہیں پہنچایا تو اب کیا کرے گا، اس لیے گھبراؤ مت، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ یہ سن کر میں خاموش رہی، لیکن میرے دل میں عجیب سی بے چینی پیدا ہو رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ جن ذات میرے سامنے آ جائے گا، کیونکہ میں اس کے بارے میں سب کچھ جان چکی ہوں۔ پھر اس رات میں بیٹھ کر آفس کا کام کر رہی تھی جب اچانک ہی میرے پاس رکھا گلاس خود بخود ہلنے لگا۔ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو گیا تھا۔ یہ دیکھ کر میں گھبرائے ہوئے انداز میں کھڑی ہوئی۔ تبھی کمرے میں لگے پردے خود بخود ہلنے لگے۔ میں سمجھ گئی کہ وہ جنات مجھے اپنی موجودگی کا احساس دلانا چاہتا ہے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد مجھے اس کی پرچھائی نظر آنے لگی۔ میں سہم گئی تھی، لیکن اچانک ہی اس نے خود کو میرے سامنے ظاہر کیا۔ اسے دیکھ کر میں ڈر گئی۔ وہ آج بھی اتنا ہی پراسرار اور طاقتور لگ رہا تھا۔ میں اسے دیکھ کر گھبرا کر کمرے سے باہر جانے لگی۔ اچانک اس نے مجھے زور سے آواز دے کر روکا اور کہنے لگا، اس دن میرے گھر سے کیوں بھاگی تھی؟ میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانے والا تھا۔ تبھی میں گھبرا کر کہنے لگی، تم نے میری اتنی مدد کی، اس کے لیے شکریہ۔ میں تمہیں دیکھ کر ڈر گئی تھی، لیکن میں تمہارے بارے میں برا نہیں سوچتی۔ میں گھبرا کر اس سے کہنے لگی، کہیں وہ مجھے کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ تبھی وہ کہنے لگا، میں تمہاری زندگی بدلنا چاہتا تھا، اب تم جہاں بھی جاؤ گی میں تمہارے ساتھ رہوں گا۔ یہ کہتے وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا، جبکہ میں بری طرح ڈر گئی۔ میں نے بچپن میں سنا تھا کہ اگر جنذات کسی کے پیچھے پڑ جائے تو وہ ساری زندگی اس کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ تو کیا یہ بات سچ ہے؟ اب تو وہ ہر رات میرے سامنے آنے لگا۔ رفتہ رفتہ میں نے اسے ڈرنا چھوڑ دیا۔ جب بھی وہ میرے سامنے آتا، پہلے میں اسے دیکھ کر گھبرا جاتی تھی، لیکن اب مجھے اس کی عادت ہو گئی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ مجھ سے بات کر کے خوشی محسوس کرتا ہے، تبھی بار بار میرے سامنے آتا ہے۔ میں بھی اس کا خوب احسان مانتی، لیکن اب وہ اماں بیمار رہنے لگی۔ مجھے اس کی بہت فکر تھی۔ میں اس کا بہت اچھے ہسپتال سے علاج بھی کروا رہی تھی، لیکن ان کی عمر زیادہ ہو گئی تھی اور مختلف بیماریوں کا شکار ہو گئی تھی۔ اس لیے وہ بار بار مجھے کہتی کہ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ جنذات ہے تمہارا خیال رکھنے کے لیے، وہ ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گا۔ ان کی باتوں پر میں بری طرح پریشان ہوتی۔ پھر جو میرے دل میں ڈر تھا آخرکار وہی ہوا۔ ایک دن اماں ہسپتال گئی تو زندہ واپس نہیں آئی۔ سب لوگ مجھے ترس بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے کہ میں بالکل اکیلی رہ گئی ہوں۔ کوئی مجھ سے پوچھتا کہ میرے باقی رشتہ دار کہاں ہیں، اور یہ عورت تمہاری ماں تو نہیں تھی، پھر کیا لگتی تھی؟ لیکن میں کسی کو اپنی ذاتی زندگی کے بارے میں نہیں بتاتی۔ اب لوگ حیران تھے کہ میں اس گھر میں اکیلی کیسے رہوں گی، لیکن میں جانتی تھی کہ میں اکیلی نہیں ہوں۔ کوئی ہے جو آدھی رات کو میرے پاس آتا ہے میرا خیال رکھنے کے لیے۔ اس کے ہوتے ہوئے مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ پرسکون تھی، لیکن ایک دن میں کام سے واپس آ رہی تھی جب اچانک ایک کار میرا پیچھا کرنے لگی۔ مجھے بہت گھبراہٹ ہو رہی تھی کہ یہ کون ہے جو مسلسل میرا پیچھا کر رہا ہے، لیکن اچانک ہی وہ کار میرے قریب آ کر رکی۔ اس میں سے نکلنے والے انسان کو دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ اذلان تھا۔ یقین نہیں آ رہا تہمینہ کہ تم مجھے یوں سڑک کنارے مل جاؤ گی۔ تمہاری تلاش میں میں نے پورا شہر چھان مارا، تمہارا کوئی نام و نشان نہیں ملا، اور آج اتنے سالوں بعد تمہیں اپنے سامنے دیکھ کر مجھے خود پر یقین نہیں آ رہا۔ وہ مجھے دیکھ کر بہت خوش ہو رہا تھا، لیکن میں اس سے دور جانا چاہتی تھی۔ وہ آخر میرے سامنے کیوں آیا ہے؟ تبھی وہ مجھے گاڑی میں بیٹھنے کے لیے کہنے لگا۔
پھر میں اس کے کہنے پر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ میں سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اس نے مجھ سے سوال کیا کہ میں کہاں سے آ رہی تھی۔ جب میں نے اسے بتایا کہ میں نوکری کرتی ہوں تو یہ بات سن کر وہ حیران رہ گیا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ میری زندگی کتنی بدل گئی ہے۔ پھر میں نے اسے اپنے گھر کا پتہ بتایا تو وہ مجھے میرے گھر لے آیا۔ شاندار گھر دیکھ کر وہ حیران رہ گئے۔ کہنے لگے، تمہاری زندگی اتنی کیسے بدلی؟ کون تمہاری زندگی میں شامل ہوا ہے؟ کیا تم نے شادی کر لی؟ اس نے سوالات کی بوچھاڑ کر دی تھی جبکہ میرے پاس اس کے سوالوں کا کوئی جواب نہیں تھا۔ پھر وہ کہنے لگا، تمہارا شوہر کیا کام کرتا ہے؟ وہ اس وقت کام پر کیا ہوا ہے؟ جب میں نے اسے بتایا کہ میں نے شادی نہیں کی، میری بات سن کر وہ حیران رہ گیا تھا۔ پھر کہنے لگا کہ تمہاری زندگی میں کون آیا جس نے تمہاری زندگی اتنی بدل دی؟ میں اس کی باتوں پر خاموش رہی۔ پھر وہ مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگا کہ اب ساری باتیں چھوڑو، میں تمہیں لینے آیا ہوں کیونکہ تمہیں یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ اتنے سال سے میں نے بھی شادی نہیں کی، کیونکہ جب مجھے پتا چلا کہ امی ابو نے تمہیں گھر سے نکال دیا ہے تب سے میں بہت رنجیدہ تھا۔ میں آج تک ان سے ناراض ہوں، تبھی میں نے غصے میں شادی بھی نہیں کی، لیکن اب تم مجھے مل گئی ہو تو میں تم سے ہی شادی کروں گا۔ اس کی اس بات نے مجھے خوفزدہ کر دیا تھا۔ اب میں اسے کیا بتاتی کہ مجھ پر ایک جن عاشق ہے، وہ میری شادی کبھی نہیں ہونے دے گا۔ آج میں جو اتنی عیش بھری زندگی گزار رہی ہوں، اس معاشرے میں پرسکون ہوں صرف اسی کی وجہ سے، ورنہ شاید میں برباد ہو کر کسی شیلٹر ہوم میں پڑی ہوتی یا پھر کسی خانہ بدوش کی بستی میں، لیکن مجھے اس بستی سے نکالنے والا وہی جن زیادہ تھا۔ اب میں اس کے ہوتے ہوئے کیسے شادی کر سکتی تھی؟ لیکن ازلان کی محبت پر میں حیران تھی جس نے اتنے سال سے میرا انتظار کیا تھا، حالانکہ وہ تایا تائی کا اکلوتا بیٹا تھا۔ پھر وہ مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگا کہ اب میں تمہیں ایسے اکیلے زندگی نہیں گزارنے دوں گا۔ میں جانتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں اکیلی لڑکی کا رہنا کیسا ہے، اسی لیے میں بہت جلد تمہیں لینے آؤں گا، لیکن تمہاری بارات لے کر تم سے شادی کروں گا کیونکہ تم میری بچپن کی محبت ہو۔ میں اسے کہنے لگی کہ اپنے ماں باپ کو ناراض کر کے مجھ سے شادی نہ کرو، ویسے بھی میں اپنی زندگی کسی کے نام کر چکی ہوں۔ یہ سن کر وہ حیران رہ گیا۔ اچانک اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ کہنے لگا، اگر تم نے شادی نہیں کی تو کون ہے جو تمہارے ساتھ اس گھر میں رہتا ہے؟ میں اس سے کہنے لگی کہ کوئی بھی نہیں، لیکن کوئی تھا جس کے نام پر میں نے اپنی زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جس طرح تم مجھ سے محبت کرتے ہو ایسے ہی میں بھی اس سے محبت کرتی تھی۔ اب وہ میری زندگی میں نہیں ہے، لیکن میں اسی کے نام پر اپنی زندگی ایسے ہی گزاروں گی۔ میں نے جھوٹ کا سہارا لیا تھا، لیکن نہ جانے کیوں اس کی آنکھوں میں دکھ دیکھ کر مجھے غصہ آ رہا تھا۔ پھر میں دل میں سوچنے لگی کہ کاش وہ میری زندگی میں نہ ہوتا تو آج میں خوشی خوشی ازلان سے شادی کر لیتی۔ اتنے سالوں سے میرا انتظار کر رہا تھا وہ۔ پھر وہ گہری سانس لے کر اٹھ کھڑا ہوا اور کہنے لگا، ٹھیک ہے، لیکن میں اب بھی تمہارا انتظار کروں گا، اگر تم نہیں تو کوئی نہیں۔ وہ کہتے میرے گھر سے چلا گیا۔ پیچھے صرف میری سسکیاں رہ گئی تھی، لیکن جیسے ہی رات ہوئی تو اچانک ہولے ہولے سے دروازے پر دستک ہونے لگی۔ میں بری طرح ڈر گئی کہ دروازے پر کون ہے، کہیں کوئی چور ڈاکو تو نہیں جو مجھے اکیلا سمجھ کر اس گھر میں گھس آئے۔ لیکن جیسے ہی خود بخود دروازہ کھلا، اچانک ہوا کا تیز جھونکا کمرے میں داخل ہوا، لیکن میں سمجھ گئی کہ کون ہے۔ دیوار پر نظر آنے والی وہ کالے رنگ کی پرچھائی مجھے ڈرانے کے لیے کافی تھی۔ اچانک ہی اس نے ایک انسان کا روپ دھار لیا۔ وہ میرے سامنے کھڑا تھا۔ یہ جن ذات تھا جو ہر رات میرے سامنے آ جاتا۔ وہ کہنے لگا، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ تم نے اس انسان کو انکار کر دیا صرف میری خاطر۔ اس کا مطلب ہے کہ تم صرف میری ہو، کیا میرے ساتھ میری دنیا میں چلو گی؟ یہ سن کر میں سخت خوفزدہ ہو گئی۔ میں اس سے کہنا چاہتی تھی کہ میں ایسا کبھی مر کر نہیں کر سکتی۔ ہاں، وہ کبھی کبھی میرے سامنے آتا ہے، یہ بات میں تسلیم کر چکی ہوں، لیکن اس طرح سے جنات کی دنیا میں جا کر رہنا میرے لیے ممکن نہیں تھا۔ میرے چہرے پر خوف دیکھ کر وہ کہنے لگا، کیا تم اس بات پر خوش نہیں ہو کہ میری وجہ سے تمہاری زندگی بدل گئی؟ ایک دن تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں اپنی دنیا دکھانا چاہتا ہوں۔ میں گھبرائے ہوئے لہجے میں اس سے کہنے لگی، ایسا ممکن نہیں، کیونکہ وہاں بہت سے جنات ہوں گے جنہیں دیکھ کر میں ڈر جاؤں گی۔ ویسے بھی مجھے آج بھی وہ راتیں نہیں بھولتی جو میں نے تمہارے ساتھ گزاری تھی۔ مجھے ایسے لگتا تھا کہ میرے پاس آنے والا ایک انسان ہے، لیکن جب مجھے پتا چلا کہ وہ ایک جن ذات ہے تو میں سخت خوفزدہ ہو گئی تھی۔ لیکن میں نہیں چاہتی کہ وہ ساری زندگی کے لیے میرے پیچھے پڑ گیا ہے، اب وہ کبھی میرا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ میں سخت رنجیدہ اپنے دل میں شکوہ کر رہی تھی، تبھی اس کی سفید آنکھیں چمکی اور کہنے لگا، کیا تمہیں میرا آنا ناپسند ہے؟ اگر ایسا ہے تو میں تم سے ناراض ہو جاؤں گا، اور میری ناراضگی شاید تمہیں برداشت نہ ہو۔
میں اس سے کہنے لگی کہ مجھے تمہارے آنے پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن اب اس معاشرے کے لوگ مجھے عجیب نظروں سے دیکھتے ہیں کیونکہ میں اس گھر میں اکیلی رہتی ہوں۔ کیا تم نہیں چاہتے کہ میں اپنی زندگی ویسے ہی گزاروں جیسے عام لڑکی گزارتی ہے؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ جنزاد میری بات سن کر حیران تھا۔ میں گھبرائے ہوئے لہجے میں اس سے کہنے لگی، میں نے بچپن سے لے کر آج تک سوائے یتیمی اور تکلیفوں کے کچھ نہیں دیکھا۔ سب نے میری اس بات سے فائدہ اٹھایا، لیکن آج ایسے لگتا ہے میری زندگی بدل جائے گی اذلان سے شادی کر کے، کیونکہ آج میرے پاس سب کچھ ہے، میں پہلے کی طرح کمزور لڑکی نہیں ہوں۔ اور جب یہ ممکن ہوا، جب تم نے میرا ساتھ دیا، اب میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں اور کہتی ہوں کہ مجھے اس شخص سے شادی کرنے کی اجازت دو، کیونکہ میں بھی اس سے شادی کر کے محفوظ زندگی گزارنا چاہتی ہوں۔ اگر میں ایسے اکیلی رہتی تو سب لوگ مجھے نوچ کر کھا جائیں گے اور پھر سے ویسی زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاؤں گی جس دن مجھے اس گھر سے آدھی رات کو برستی بارش میں نکال دیا گیا تھا۔ اب وہ جنزادہ بالکل خاموشی سے میری بات سن رہا تھا، پھر کہنے لگا، شاید تم ٹھیک کہتی ہو، تم ایک آدم ذات لڑکی ہو، تمہاری زندگی کا مقصد شادی اور اس کے بعد انسانوں کے بچے پیدا کرنا ہے۔ ایسے ہی تمہاری زندگی آگے بڑھے گی، ورنہ تم عام لڑکیوں سے بہت پیچھے رہ جاؤ گی، اور تمہیں کوئی تکلیفوں میں یہ بات کبھی برداشت نہیں کر سکتا۔ اس لیے میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم اپنی زندگی میں اس شخص کو شامل کر لو جو تم سے محبت کرتا ہے۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں خوشی سے آنسو آ گئے، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ پھر میں اس کی تعریف کرتے ہوئے کہنے لگی، تم سچ میں ہی ایک مہربان جنزاد ہو، تم نے ہمیشہ میری مدد کی ہے، میں تمہیں کبھی بھی نہیں بھولوں گی، تمہارا احسان میں ساری زندگی یاد رکھوں گی۔ میری بات سن کر اس کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ پھر وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، جب تم دلہن بن کر اس گھر سے رخصت ہوگی، وہ بھی اس نوجوان کے ساتھ جو تم سے محبت کرتا ہے، تو مجھے بھی خوشی ہوگی۔ شاید میں نے غلطی کی جو تم پر احسان کیا، تو بدلے میں اسی احسان کا بدلہ بھی لینا چاہتا تھا، لیکن اب تم میری طرف سے آزاد ہو۔ یہ کہتے وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ اب میرا پورا وجود لرز رہا تھا، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس جن ذات نے مجھے شادی کی اجازت دے دی ہے، لیکن اب میں اذلان کو کیسے تلاش کروں؟ اسے کیسے کہوں کہ میں اسے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں؟ وہ ایک دوسرے شہر میں رہتا تھا، اس شہر میں مجھے اتفاق سے مل گیا تھا، مجھے اسی کے شہر میں جانا پڑے گا۔ میں شدید پریشانی میں گرفتار اسی دن سڑک کنارے کھڑی گاڑی کا انتظار کر رہی تھی، جب مجھے دور سے ایک گاڑی نظر آئی۔ یہ گاڑی اذلان کی گاڑی ہی تھی۔ میں بھاگتی ہوئی اس کے پاس پہنچی، میرے چہرے پر بے تحاشا خوشی تھی۔ پھر میں اسے کہنے لگی، مجھے تمہاری بات منظور ہے۔ وہ حیرت سے پلٹا اور کہنے لگا، کون سی بات؟ تو میں نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، وہی شادی والی بات جو تم نے مجھ سے کہا تھا کہ تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو۔ مجھے منظور ہے، لیکن تم تو کسی اور کے نام پر اپنی زندگی گزار رہی تھی، تم کسی اور سے محبت کرتی ہو۔ تبھی میں نے نظریں جھکا لی اور اس سے کہنے لگی، نہیں، میں نے تم سے جھوٹ کہا تھا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ دراصل میری ایک مجبوری تھی، اسی کی وجہ سے میں نے تم سے جھوٹ کہا تھا۔ کیا تم سچ کہہ رہی ہو؟ پھر سے اس کی آنکھیں چمکنے لگی تو میں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ پھر وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، بس تم 2 دن انتظار کرنا، اس کے بعد میں تمہیں لینے آؤں گا، پوری عزت کے ساتھ تمہیں رخصت کروا کے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ اس کی آنکھوں میں میرے لیے بے تحاشا محبت تھی۔ پھر میں اکیلے ہی اس گھر میں تھی۔ اب میں اپنے ہونے والے شوہر کا انتظار کر رہی تھی، لیکن اس رات اچانک ہی دروازے پر دستک ہوئی۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا، دروازے پر 2 عورتیں کھڑی تھی۔ میں انہیں دیکھ کر ڈر گئی۔ پھر وہ سرگوشی میں کہنے لگی، ہم جن ذاتیاں ہیں، ہمیں اس جن ذات نے بھیجا ہے، ہم تمہارے لیے شادی کا تحفہ لے کر آئے ہیں۔ انہوں نے وہ تحفہ میرے سامنے رکھا، میں حیران رہ گئی۔ وہ ایک لال رنگ کا خوبصورت جوڑا تھا جس کے چمک نے پورے گھر کو روشن کر دیا تھا۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا تو وہ میرے سامنے سے غائب ہو گئی۔ پھر اذلان نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا۔ اس دن تائی میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر بیٹھی مجھ سے معافی مانگ رہی تھی، کہنے لگی، میں نے تمہیں گھر سے نکال کر بہت بڑی غلطی کی، کیونکہ میرا بیٹا سچ میں ہی تمہارے عشق میں پاگل ہو گیا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میرے بیٹے کو کچھ ہو۔ پھر میں نے اور تمہارے تایا نے بہت کوشش کی تمہیں تلاش کرنے کی، لیکن کسی کو بھی تمہارا نام و نشان نہیں ملا۔ میں نے انہیں معاف کر دیا، اسی میں میری بھلائی تھی۔ پھر میری شادی کی رات اذلان میرے سامنے بیٹھا، پھر کہنے لگا، تم نے وہ وجہ نہیں بتائی جس کی وجہ سے تم نے وہ بہانہ بنایا تھا۔ سچ سچ بتاؤ، اصل بات کیا تھی؟ لیکن میں اسے کیا بتاتی؟
अपनी पिछली जिंदगी के बारे में जानती हूँ कि वो अभी भी मेरे सामने आएगा, कभी कभार मुझसे मिलने मुझे दिखाई भी देगा, लेकिन मैं उसका राज कभी किसी को नहीं बताऊंगी कि एक जिन जात कभी मेरी जिंदगी में आया था।